گگن کے راج میں شیر اور بکری ایک گھاٹ پانی پیا کرتی ہے میرے نوجوان ساتھیوں آنگن میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہر چیز ہے آنگن میں لیکن ایک چیز کی کمی ہے وہ کیا آنگن میں کمی تو نہیں راجا کے ایک نہیں پانچ پتر ہیں اور وہ بھی کیسے آرے